दो इंक्वायरियों का सामना, पनामा और डॉन लीक्स। सी पैक का पहला काफिला खामोशी के साथ गवादर की तरफ रवां दवा। आखिर पीपल्स पार्टी की मुश्किल क्या है? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर ये है और मैं हूं आपके साथ उज़मा नौमान। नाज़रीन, पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने डहरकी में जलसे से खिताब करते हुए हुकूमत पर शदीद तनकीद की है और ये भी कहा है कि अब जमहूरियत बचाने के लिए शेर की कुर्बानी बहुत जरूरी है। साथ ही साथ उन्होंने जमहूरी एहतसाब का मुतालबा भी कर दिया है। हारून साहब, बिलावल भुट्टो जरदारी जमहूरी एहतसाब भी चाहते हैं और शेर की कुर्बानी भी चाहते हैं। ऐसे यहाँ करा है बेचारे को, न खुद को पता है न उसके मशीरों को पता है क्या बात कहनी है। पहली बात ये, पीपल्स पार्टी को अपोजिशन पार्टी है ही नहीं। दूसरी बात ये है, लगे हुए नौसरबाजी पे, डॉक्टर आसम को बचाना है और भी किसी को बचाना मुझे अच्छा नहीं लगता, ठीक है ना। खुर्शीद शाह कहता है कि वो बड़ा नवाज शरीफ को मजबूत कर दिया। ये तो हो सकता है इमरान खान की स्ट्रेटजी में खामियां हो। मतलब मैं खुद कहता हूं, जो मेरी थोड़ा बहुत फहम है, कि भाई इस तरह यलगार करना कैपिटल पर ठीक नहीं है। आप दबाव और तरह से भी कर सकते हैं, नाकामी तो उसे कोई नहीं है। और खुर्शीद जो है वो बिल्कुल इमरान खान ने ठीक कहा, एक उसको खुशामदी है, उसको उसका सेक्रेटरी लग जाना चाहिए। और वो कहता है उसके मरहूम वालिद के बारे में आज सुना उसने कुछ इरशाद फरमाया। खुर्शीद शाह के बारे में मैं दावे से कहता हूँ किसी इंडियन सिटीजन को पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड बना कर दिए। अब मैंने कहा बदगुमानी से काम नहीं लेना चाहिए। हो सकता है इसको पता ही ना हो, कोई सिफारिशी आ जाता है हमारे माशरे में, तो यह है। और बिलावल साहब ने वहां फरमाया अगर अवाम हमारा साथ दे रही में अरखम, अगर अवाम हमारा साथ दें तो हम इनको बर्पा कर देंगे। वो बका तुमने इंकशाफ किया, अब तो अवाम पागल है तेरे साथ देंगे। रहीम अरखम के लोगों के साथ तुमने किया क्या था? वहां का तो मैं रहने वाला हूं ना, लेकिन मैं आई विटनेस हूं कि हजारों आदमी, थाउजेंड्स ऑफ फैमिलीज पीपल्स पार्टी के दौर में जब भी हुकूमत हुई वहां से माइग्रेट करना पड़ा लोगों को, पंजाबियों को, उर्दू स्पीकिंग को, सराइकी स्पीकिंग को, वहां रहे जमीनों पे कब्जा करते हैं। गवर्नर्स का हाल आपने देखा, लड़कना में क्या हाल है, सारे मंसूबे उसी तरह पड़े। 70 से 80% सरमाया जो तरक्याती मंसूबों का वो खा लिया जाता है या जाया हो जाता है, वैसे ही पड़ा रहता है। खुर्शीद शाह उस इंटीरियर सिंध की नुमाइंदगी करता है जिसमें करप्शन के कोई मानी नहीं है। यही बलूचिस्तान के बाद इलाकों में होता है। तो बिलावल साहब जो है क्या तीर मारेंगे? एहतसाब ये करेंगे, एहतसाब दोनों की अंडरस्टैंडिंग है, अमरीका और बरतानिया ने कराई है। यही मीसाक जमहूरियत है, लूट के खाओ जी भर के, फौज की करो मुखालफत डट के। कोई काम, सिंध के वसाइल आपको पता है तनासब के एतबार से तमाम सूबों से ज्यादा है। भाई सिंध जो है वो एक तरक्की याफ्ता सूबा ना, कराची को जब आप, कराची उसका बड़ा हिस्सा है ना। कोई काम करके नहीं देते, लंच में पैसे ले जाते हैं, जब मीटिंगें वहां दुबई में होती हैं। यानी हालत इसी पीपल्स पार्टी ने 95 में यहां सारी गुंडागर्दी और दहशतगर्दी खत्म कर दी थी। अच्छा हबीब साहब, और ये एहतसाब करेंगे। और मुर्दे सिर्फ हजरत ईसा जिंदा किया करते थे, मुर्दे नहीं कभी जिंदा होते। हबीब साहब, आपको लगता है कि पीपल्स पार्टी इतना दबाव डाल सकती है हुकूमत पे कि हुकूमत उनके मुताबिक? एक आखिरी बात, उसने कहा शर्म आनी चाहिए। किसने कहा? भला खुर्शीद शाह ने कहा। इमरान खान को क्या कहा? बिलावल। शर्म आनी चाहिए, इसे शर्म नहीं आती है। 6000 करोड़ हमारा कर्जा था, इसके बाप की हुकूमत में 13,000 हो गया, कितना 18, 14,000 से 21,000 हो गया। यानी 6,000 से 21,000 तो मिनिमम हो चुका है। बाद लोग कहते हैं इससे ज्यादा है। इनको नहीं शर्म आती? हबीब साहब, शर्म इमरान खान को नहीं चाहिए? इतना दबाव पीपल्स पार्टी डाल सकती है कि हुकूमत मुतालबात मान ले? देखिए बात यह है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है ना, वो एक बहुत बड़ा चैलेंज बन के सामने आई है पीपल्स पार्टी के लिए। पीपल्स पार्टी की जितनी भी बुनियाद सियासी हमायत उसकी मौजूद थी पंजाब में, वो इरोड होती चली जा रही है। और रिसेंटली चूंकि एक धरने का ऐलान किया उन्होंने इमरान खान साहब ने, और उसके बाद तकरीबन कामयाबी हासिल करने के बाद उसका ऐलान, उसको कॉल ऑफ कर दिया। तो
اس کامیابی کا جو تاثر بڑا ہے سیاسی حلقوں میں کہ جناب عمران خان نے صرف دھرنے کی دھمکی سے کام لے لیا، جو کہ پہلے وہ دھرنا انہیں 126 دن کرنا پڑا تھا، تو اس وجہ سے پیپلز پارٹی خود کو بڑی ویک محسوس کر ٹینشن میں، بہت شدید ٹینشن میں، کیونکہ پیپلز پارٹی کا ڈیزائن یہ تھا کہ 2018 کا جو الیکشن ہوگا اس میں ہم ایک بڑے پلیئر کے طور پر سامنے آئیں گے۔ عمران خان کا جو ریسنٹ جی بالکل عمران خان کا جو ریسنٹ ایمرج ہے، ایک پولیٹیکل ایمرج جو ہوا ہے، سرج آیا ہے، اس کی وجہ سے انہیں لگ رہا ہے کہ یس اب ہمیں عمران خان سپیس نہیں دیں گے پنجاب میں، اور کے پی میں وہ آلریڈی یہ سپیس کیپچر کر چکے ہیں۔ تو پھر کیا بلاول کی تقریروں سے دباؤ بڑھ جائے گا؟ دیکھیں وہ تقریر ان کی مجبوری ہے کہ وہ نواز شریف کی مخالفت کریں اور ساتھ میں عمران خان کی بھی۔ ان کے پاس ایک تیر ہے اور اس سے وہ شکار دو کرنا چاہ رہے ہیں، ایک وہ شیر کا بھی شکار کرنا چاہ رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ خان صاحب کا بھی شکار کرنا چاہ رہے ہیں۔ ایک منٹ، جب ہم یہ کہتے ہیں کہ عمران خان پرفارمنس دکھائے پختونخوا میں جی، اور مخالف تو رہے ایک طرف، ہمیں بھی یہی کہتے ہیں بھائی وہاں اپنے پولیس ٹھیک کرو، اسکول ٹھیک کرو، اسپتال ٹھیک کرو، ترقیاتی منصوبے ٹھیک بناؤ، سول سروس ٹھیک کرو۔ ان کے پاس اتنے عرصے سے سندھ ہے، یہ وہاں کام کر کے دکھائیں، ان کی کوئی بلڈنگ کبھی مکمل نہیں ہوتی۔ لیکن بلاول کے پاس سندھ تو 2 سال سے آیا ہے نا، تو 2 سال میں سندھ میں کچھ ان کے والد گرامی کے پاس ہے، ان کی پارٹی کے پاس تھا، زیادہ صحیح الفاظ میں۔ پارٹی کو تو بناتے نہیں کہ پارٹی کام کرے، اور یہ ہیں خورشید شاہ اور وہ شرجیل۔ میں آپ سے عرض کروں کہ کوئی حد نہیں ہے، یعنی کیا اس کے لیے کوئی لفظ ہی نہیں سوچتا کہ کراچی کی ایک ایک سڑک پہ 10 ہزار بورڈ لگے ہوئے ہیں، ہر بورڈ سے اخباروں کو اشتہار دیتے، اس میں سے 30% پیسے کھائے جاتے تھے۔ ہسپتالوں کی حالت آباد ہے، پنجاب میں بھی قابل ریش نہیں، وہاں تو جائیں۔ میں نے آپ سے کئی بار عرض کیا 3 یا 4 ہفتے ایوریج ایک تھانے دار ٹکتا ہے، بہت ہوگا 6 ہفتے۔ لیکن اب صورتحال بدلی ہے نا، اور جب سے مراد علی شاہ صورتحال بدلی ہے نا، وہاں پہ کچھ بہتری الیکشن سر پہ آئے ہیں، کچھ کوشش کریں گے، سینکڑوں آدمی پیر پگاڑا کے پکڑے ہوئے، سینکڑوں جھوٹے مقدمے۔ تھر میں آپ مجھے بتائیے تھر کی آبادی کتنی ہے؟ تو بہت تھوڑی سی نومنل آبادی ہے، تھوڑی سی آبادی ہے، مطلب کوئی ایک فرض کیجئے ایک پلان بنا لے، اگر یہ ہو سکتا ہے۔ ایک تو ان کو دوائیاں دینی تھی کہ وہ پوری خوراک ہی نہیں بیچارے لے سکتے، سکولوں کے بلڈنگز بنی ہوئی ہیں، وہاں کچھ رکھنے دے، پانی ان کے پاس پڑا رہا، ضائع ہو گیا، گندا۔ یہ انگریزوں کے دور سے نظام چلاتا ہے، قحط تو وہاں پڑتا ہے، ٹھیک ہے، خشک سالی وہ تو کوئی روک نہیں سکتا۔ کوئی ایک کام کر کے انہوں نے دیا، 2 سال میں اس نے کیا کام کر کے دیا؟ دیکھیں اب تو ہارون صاحب وہاں پہ دیکھیں نا کہ کچھ انہوں نے بہتری، سب سے پہلے تو وہاں پہ مسئلہ ہے گورننس کا، کہ لوگ دفتروں میں حاضر ہوں، دفتروں میں حاضری شروع ہو گئی، کچھ رشوت کم ہو گئی۔ اب جو پولیس کے آئی جی ہیں، اگرچہ مجھے ذاتی طور پہ کوئی سے نہیں دیکھیں نا، اس کی ضرورت ہے زیادہ بڑے اقدامات کی۔ یہ جو چیف منسٹر صاحب ہیں، ان پہ خود کرپشن کے مقدمے ہیں، نہیں ان کے اوپر مراد علی شاہ کے اوپر، یہ نیب میں گئے جی، کئی دفعہ پیش ہوئے، لو لیکن کلیئر ہو چکے کیا کلیئر ہوئے جی؟ نیب میں تو سارے کلیئر ہو جاتے ہیں۔ نیب میں تو اگر خدا کا شکر ہے کہ ان کو قتل کے مقدمے نہیں دیے، ورنہ یہ کہتے ہیں کہ بھائی بس آپ اتنا سا جرمانہ دے دیں۔ بلاول نے آج ایک اور بڑی عجیب سی بات کہی کہ اگر تحریک انصاف میں -1 ہوتا ہے تو سربراہ شیخ رشید ہوں گے، اور شیخ رشید خان صاحب سے بہتر کام بلاول صاحب دیکھیں، یہ تو سربراہ، میں تو آج بخار تھا، میں تو اخبار ہی نہیں دیکھی، ٹی وی بہت سی سرسری دیکھا، اگر -1 تو سربراہ شیخ رشید ہوں گے۔ کیا مطلب؟ ذمہ دار پولیٹیکل لیڈر ہیں، شیخ رشید کو تو کوئی گھسنے نہ دے وہاں پہ، اور شیخ رشید تو الٹیمیٹ انالیسس میں ان کی تباہی کا باعث بنے گا۔ یہ اگر شیخ رشید سے بچ جائیں، اپنے کرپٹ نکال دیں تحریک انصاف، اور جو میجر ایشوز ہیں اس پہ تھوڑا سا کام کر لے، پولیس، سول سروس، پی آئی اے، ریلوے، اکانومی کیسے ٹھیک ہوگی، عدالتیں کیسے ٹھیک ہوگی۔ یہ رات میں نے اس سے کہا، اس کا فون آیا تھا، میں نے کہا خان صاحب وزیر اعظم بنے، وزیر اعظم کی طرح بات کریں، یعنی وہ تو ووٹوں سے بنے گے۔ سول سروس کیا کرے گی، عدالتی نظام کیسے، پولیس کیسے ٹھیک ہوگی، تعلیمی ساری چیزیں ہونی چاہیے۔ شیخ اس کو نکال دیں، شیخ رشید سے دور رہیں، ٹیلی فون پہ بات کیا کریں۔ تو یہ جیت سکتے ہیں اپنی تجربے پہ توجہ دیں۔ بلاول نے دھمکی دی ہے کہ پاناما بل اگر پاس نہ ہوا تو پھر حکومت کو لگ پتہ جائے گا، کر کیا سکتے ہیں؟ دیکھیں آپ اگر اس پہ غور فرمائیں تو یہ بھی بنیادی طور پہ بظاہر دھمکی نظر آتی ہے، لیکن اصل میں یہ حکومت کا ساتھ دینے کے مترادف ہی ہے۔ اچھا، کہ حکومت کو ایک دفعہ یعنی پاکستان تحریک انصاف کی درخواست پر حکومت کو ایک بننے والے جوڈیشل کمیشن کا سامنا ہے آئندہ کچھ عرصے میں،
تو اس جوڈیشل کمیشن میں تو کچھ بھی ہو سکتا ہے، اور جس طرح ججز نے کہا کہ وہ ایک جج پر مشتمل ہوگا، تو خیر، تو وہ اس پر بلاول نے جو انہیں کہا ہے کہ جناب آپ ہمارا قانون منظور کریں سینٹ میں، ورنہ ہم جوڈیشل کمیشن نہیں مانیں گے، جمہوری احتساب ہونا چاہیے، عدالتی احتساب انہوں نے کہا نہیں ہے۔ تو اس میں دیکھیے بنیادی طور پہ آپ اس کو یوں سمجھیے کہ انہوں نے ایک طرح سے حکومت کو سپورٹ ہی کیا، یعنی یہاں بھی مثال جمہوریت احتساب بتاؤں کیا ہوتا ہے۔ ایک بریک لے لیتے ہیں ہارون صاحب یہاں پہ، اور بریک کے بعد بھی ہم گفتگو کا سلسلہ ناظرین جاری رکھیں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے بلاول بھٹو زرداری کے حوالے سے، جنہوں نے آج حکومت پر خوب تنقید کی ہے اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے عمران خان پر بھی خوب تنقید کی ہے۔ حبیب صاحب، پیپلز پارٹی اتنی ایفرٹ کر رہی ہے، کچھ ہاتھ بھی آئے گا یا نامراد ہی رہ جائے گا؟ دیکھیں سندھ میں تو ان کے ہاتھ میں آ جائے گا، لیکن جو رحیم یار خان ہے، یس وہاں پر جو وہاں پر بھی ان کے ہاتھ میں اچھا کنٹرول ہے، کیونکہ ان کے جنوبی پنجاب کے صدر جو ہیں اور سابق گورنر جو ہیں وہ وہیں پہ رہتے ہیں، تو وہاں پہ ان کا ایک اچھا 3 سیٹوں کے اوپر اور نیچے جی جو ان کے سابق گورنر جو پیپلز پارٹی کے دور میں جو رحیم یار خان سے تھے، کیا نام ہے؟ محمود صاحب، جی جی چند ہفتے رہے گا، تو جی چند ہفتے رہے، تو مگر اس کو شہر میں تو کوئی نہیں پوچھتا، اچھا، لیکن وہاں پہ سائٹوں پہ تو ان کی نشستیں ہیں نا، تو اس کی وجہ سے وہاں پر تو انہیں، جیسے آج انہوں نے رحیم یار خان میں بھی جلسہ کیا، چھوٹا سا اگرچہ بڑا نہیں کیا، تو اور جو ڈہر کی ہے وہاں پر بھی انہوں نے ایک اچھا جلسہ کر دیا، تو یہ حکومت کے اوپر دباؤ تو ڈالنے کی کوشش کریں گے، لیکن اس طرح کا دباؤ کہ وہ اس کا فائدہ حکومت کو بھی پہنچے اور پیپلز پارٹی کو بھی پہنچے۔ پیناما کا یعنی جو بل ہے سینٹ کا، یہ دباؤ بھی میثاق جمہوریت کے تحت ہی ہوگا۔ پیناما کا بل ہے جو سینٹ کا، جسے وہ منظور کروانا چاہ رہے ہیں، جس کے اوپر انہوں نے کہا کہ اگر یہ منظور نہ ہوا تو پھر جوڈیشل کمیشن بھی نہیں چلے گا، ہم اس کو بھی نہیں مانیں گے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ چاہ رہے ہیں کہ جو عمران خان کی کریڈٹ میں یہ جا رہا ہے سارا سسٹم پیناما کی تفتیش اور تحقیق کا، وہ ان کے پاس چلے جائے۔ دیکھیں وہ ڈیمیج کرنے کی کوشش کریں گے عمران خان کو، ان کی انڈرسٹینڈنگ ہے اس میں امریکہ اور برطانیہ ضامن ہے۔ دیکھو امریکہ اور برطانیہ یہاں کیسی حکومت چاہتے ہیں، یہاں وہ چاہتے ہیں، وہ مصر کا کیا تھا ڈکٹیٹر بدبخت، حسنی مبارک جیسی حکومت چاہتے ہیں وہ یہاں۔ انہوں نے انڈرسٹینڈ کرائی پیپلز پارٹی کی، انہوں نے اس میں منسٹر اور اس طرح کی سازشوں میں تھی، وہ یہاں چاہتے ہیں ایک ایسی حکومت جو ان کے کہنے پہ چلے، اور وہ یہاں کیا چاہتے ہیں، انڈیا کے بالادستی چاہتے ہیں، اور یہ نواز شریف صاحب اور زرداری صاحب کیا چاہتے ہیں، تمام پالیسیوں سے واضح ہے کہ اس کا سیٹلائٹ ہو سکم اور بھوٹان ہو پاکستان۔ ایک منٹ ہے نا، وہ ساری نواز شریف کی پالیسیاں میں اس کی وضاحت کرنے کے لیے تیار ہوں کہ اس کو پاکستان کو کمزور کرنے کے لیے ہیں۔ یہ زرداری صاحب کی دوستی کس سے تھی؟ کرزئی سے، ان کی کس سے ہے؟ سابق صدر اور موجودہ وزیر اعظم کے بارے میں آپ بات کر رہے ہیں، ایسے نہ کریں۔ یہ سوائے پیسے یہ نہ ملک کا کبھی پولیس ٹھیک کریں گے، نہ عدالت ٹھیک کریں گے، نہ اسپتال ٹھیک کریں گے، نہ تعلیمی ادارے ٹھیک کریں گے۔ اب آپ دیکھیے کہ پینے کے پانی کے لیے اس ملک کو 20-30-40 ارب روپے کی ضرورت ہوگی، 400 روپے یہ برباد کریں گے میٹرو ٹرین پہ، میٹرو بسوں پہ، ادھر کراچی گرین لائن پہ، کبھی پینے کے صاف پانی نہیں دیں گے، کبھی تعلیم ٹھیک نہیں کریں گے، ان کا یہ ایجنڈا ہی نہیں ہے۔ عمران خان 1000 غلطیاں کیوں ہوں، اگر یہ کرپشن پہ کوئی تحریک ہے اس کی وجہ سے، پاناما کا معاملہ اٹھا اس کی وجہ سے، ان سب نے تو کوشش کی۔ خورشید شاہ نے تو وہ حرکت کی کہ اگر دفتر میں ہمارے داخل نہیں ہو سکتے، یہ کیا کر رہے ہیں، اس کو تباہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ویسے تو سب کا اللہ کے فضل سے ایک ہی حال ہے تینوں پولیٹیکل پارٹیوں کا، کسی کے پاس پلان نہیں ہے سول سروس کیسے ٹھیک ہوگی، کرپشن کیسے ختم ہوگی۔ خیر وہ تو دونوں ختم ہی نہیں کرنا چاہتے، اس کی بھی پارٹی میں ویسے تو کرپٹ لوگ ہیں۔ اب ہسپتال کیسے ٹھیک ہوں گے، پینے کے صاف پانی کیسے ملے گا، تعلیم کیسے ٹھیک ہوگی، جابز کیسے کریٹ ہوں گی، سول سروس کا نیا جو درکار ہے۔ اب دیکھو نا ریلوے میں روز تماشے ہوتے ہیں، ریلوے میں کوئی ٹرینڈ آدمی ہے ہی نہیں، کوئی ریلوے کے پس منظر کا، کیونکہ اب تو نئی سول سروس درکار ہے نا، ہیلتھ میں ٹرینڈ لوگ درکار ہیں، جو دنیا تو بدل گئی ہے۔ انڈیا میں ٹرین ٹھیک چلتی ہے، یہاں سعد رفیق نے
साल भर काम किया, इसके बाद अब और काम पे लग गया है कि अच्छा, मैं सबसे बड़ा खुशामदी एस्टेब्लिश हो जाऊं, हालांकि साथ के जो कारनामे अगर वो बयान कर दिए जाएं किसी अखबार नवीस को इसके पे काम अच्छा हबीब साहब, हुकूमत को अब 2 इंक्वायरियों का सामना है, पनामा लीक्स और डॉन लीक्स, क्या इन दोनों मुश्किलात से हुकूमत निकल पाएगी? क्यों नहीं निकल पाएगी? बात यह है कि क्या पहले तो आप अगर ये फर्ज कर चुके हैं कि हुकूमत चोर है, फर्ज किया आपने, ये तय कर लिया है इमरान खान साहब की तरह या उनकी तर्ज पर कि एक फैसला दे दिया, अगर आपने एक फैसला दे दिया है कि इमरान खान साहब की तरह के जनाब नवाज शरीफ ने पनामा में ऑफशोर कंपनियां जब एलिगेशन और वो गलत है, डेफिनेटली जब एलिगेशन है तो डेफिनेटली लोग तो ये चाहते हैं ना कि उसकी वजाहत तो फैसले बनी गाला की बुनियाद पर हैं तो बस फिर तो तय हो चुके, फिर तो रोजे क़यामत भी आ चुका और सजा जज़ा भी। क्या ताल्लुक है? तो अदालत ये थोड़ी बाकी तो देखेगी, येट टू बी इन्वेस्टिगेटेड है, बाकी सारी चीजें हैं। अदालत इसे क्या देखेगी? अदालत को पब्लिक ओपिनियन या इन चीजों में शोर शराबे के टॉक शोज में थोड़ी, हाँ, तो वो फैक्ट्स देखेगी। अदालत में तो फैक्ट्स पेश किए जाएंगे और उसमें दोनों तरह की पॉसिबिलिटीज हैं, हमें उस पर ज्यादा तबसरा करना नहीं चाहिए। कल हालांकि एक सरकारी अखबार नवीस ने कहा, लेकिन ठीक कहा, कि भाई सियासी लीडर बयान क्यों देते हैं इस पे बाहर निकल के सुप्रीम कोर्ट में? वकील उनके अपना मौका बयान करते हैं, वकील तो जवाब दें, अगले दिन अदालत में जाएंगे, उनसे पूछ लेंगे। ये तो बड़ी अफसोसनाक बात है। कल तो बाकायदा लड़ाई हुई है अदालत के, वो लड़ाई तो इसलिए हुई ना, वो बेचारा क्या उसका नाम है अल्लामा का जो है खुरम गंडापुर, खुरम नवाज, उसको जिंदगी में मौका मिल गया वहां आने का, और नईमुल मुल्क भी कोई सूझबूझ का आदमी नहीं है भाई। उनसे कहते हैं, पहली बात है उसे उसका क्या ताल्लुक है केस से कि वो आके वहां लीडरों से गुफ्तगू करे। चलिए वो करना चाहते तो नईमुल मुल्क से भी होशमंदी का मुजाहरा करते, भाई आप कर लें, कितने मिनट आप बात करना चाहते हैं, बात कर लेते, उसके बाद इमरान खान साहब कर लेते, और अगर कोई तलखी हो गई थी तो दोनों एक दूसरे से माजरत कर लेते हैं, चले छोड़े जी, जैसे होता है हो जाती है। वो तो ये ऐसे, यही तो मैं रोता हूं इस मुल्क के जो पॉलिटिकल लीडर हैं, असल इश्यूज पे कभी किसी ने काम किया है? सिविल सर्विस कैसे काम करेगी, पुलिस कैसे ठीक होगी, एग्रीकल्चर कैसे ठीक होगी, जॉब्स कैसे क्रिएट होंगी? ये आप देखें, ये पोल्यूशन पे हमारे पास आज वक्त नहीं है, कल इस पे बात कर लेंगे। ये पोल्यूशन पे किसी को क्लू ही नहीं मिल रहा था, 20 आदमियों की मीटिंग हुई, क्या करें, आधा घंटा यही करते रहे, क्या करें क्या करें? न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट में पता चला कि असल में है क्या मसला? नहीं, हमें पता है, थोड़ा बहुत हमने काम किया, कई अखबार नवीसों को पता है थोड़ा बहुत, जितना एक अखबार नवीस को पता होना चाहिए। इनको कोई क्लू ही नहीं मिल रहा था। क्या 2006 से मशीनरी पड़ी हुई है, 11 शहरों के लिए जापान ने दी थी, किसी ने खोली नहीं आज तक। मैं दावे से कह रहा हूं इसकी तरदीद करेंगे। ठीक है, एक ब्रेक ले लेते हैं यहाँ पे हम नाज़रीन, और ब्रेक के बाद भी हम गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे हुकूमत से 2 इंक्वायरियों के मामले पर, एक तो पनामा लीक्स और दूसरी है डॉन लीक्स। हबीब साहब, पनामा लीक्स के मामले में बारे सबूत किस पर होगा? ये बड़ा अहम सवाल है और इस पे बहुत सारी आरा है। अब ये तय होगा कमीशन के जब TORs बनेंगे। अमूमी तौर पर जहां मालियात का मामला हो, तनाज़ा मालियाती नोयत का हो और खासतौर पर व्हाइट कॉलर क्राइम का हो, तो वहां पर बारे सबूत इस तरह के पर्टिकुलर केसेस में मुद्दा अलह पर होता है। इस केस में जो बारे सबूत होगा, जो अपेरेंटली लगता है जब TORs फाइनल होंगे और फिर उसका एक जो उसके रूल्स बनाए जाएंगे कि किन के तहत आगे बढ़ना है, इस पे कौन सा ज़ाब्ता फौजदारी होगा, ज़ाब्ता दीवानी होगा, या किस तरह उसमें कौन सा कैसी आपने शहादतें इकट्ठी करनी है, तो उस पर फैसला होगा। लेकिन आम तौर पे इस पे ये पूछा जाता है सवाल कि आपके पास ये प्रॉपर्टी ऑफशोर कंपनी की आपकी है? वो कहते हैं हाँ आपकी है। तो फिर अगला सवाल होता है कि आपने कैसे ली? आपने वो अगले आदमी को बताना पड़ता है, जी मेरी यहां से इनकम थी, यहां से इनकम थी, यहां से इनकम थी, और फिर मैंने ये प्रॉपर्टी बनाई। तो ये तो तरीका है आम तौर पर इस तरह के केसेस में। और अगर इसमें कोई ऐसी चीज है, जैसे ये कह रहे हैं कि जी आपने पैसे लॉन्डर किए, जैसे पैसे लॉन्ड्रिंग, तो जब पैसे लॉन्डर का इल्जाम आएगा तो उस पे बारे सबूत जो होगा वो मुद्दई के जिम्मे होगा। फिर मुद्दई को साबित करना होगा कि ये जो पैसे पाकिस्तान से बाहर या बाहर से पाकिस्तान आए हैं, ये पैसे अव्वल नाजायज तौर पर कमाए गए, दोम इसका कि ये लॉन्डर किए गए। तो ये एक दो मुख्तलिफ चीजें हैं कि इसमें जो तो हिस्सा फौजदारी क्राइम से मुतल्लिक है उस पे ज़ाब्ता फौजदारी का इतलाक होगा और बाकी पे सिविल कोर्ट। अच्छा अरुण साहब, आपको क्या लगता है इम्कानी तौर पर इस फैसले में कितना वक्त लग सकता है? 7 महीने तो गुजर चुके हैं और अब आके अदालत ने इस पे स्टेप लिया है। देखिए, ये कहना मुश्किल है कितना वक्त लगेगा। इसमें ख्वाहिश सिर्फ एक करनी चाहिए, मैं अदालत के नतीजे क्या होगा, इसमें ये बचेंगे मरेंगे,
कुछ भी होगा इसमें मैं तो भी नहीं राय देता था। अदालत में मामला कुछ थोड़ी बहुत माकूलियत होनी चाहिए, कोई तरीका नहीं है कि मैं उसको मुजरम साबित करने की कोशिश करूं, कोई दूसरा उसको मासूम साबित करने की कोशिश करे। टाइम का ये है कि अदालत में मुनसर है, जैसी गर्द उड़ाई जा रही है इसमें अदालत के लिए मुश्किलात पैदा की जा रही हैं। और एक आदमी ने जिसके लिए बदतरीन लफ्ज इस्तेमाल करना चाहिए, उसने ये लिखा है कि नवाज शरीफ पे फलां डैश डैश छोड़ दिए जाएंगे, अखबार में छपा हुआ है। ठीक है, अगर उसने कहा है कि अगर उसने फीते काटने से ज्यादा कुछ किया और उसका नोटिस लिया गया है मुख्तलिफ हलकों में कि भाई ये क्या कर रहे हैं, ये देखिए, ये मीडिया को लगाम देनी होगी कि अपनी हुदूद में रहे। जो भी यानी अदालत में कार्रवाई हो रही है उस पर कानून के मुताबिक मीडिया अपनी हुदूद में है, अंदर से कमरा अदालत से बाहर आने वालों को के लिए हदायत जारी कर दे। जनाब वाला मीडिया में मैं आपको बताया ना, जो लोग मीडिया में छपा हुआ जो मैंने आपको देखिए, वो तो ठीक है, तो मैंने मीडिया ठीक है, और मैं अब आगे नहीं जाना चाहता। जज इस पे परेशान हुए और एक जज ने रिमार्क्स दिए, तो उसमें अदालत को काम करने दें। देखिए, अदालत में नाइंसाफी की कोई मुझे अंदेशा नजर नहीं आता। कोई होशमंद आदमी गौर करे, हर तरफ से दबाव है, हर तरफ से दबाव है। 20 करोड़ आदमी देख रहे हैं, सारी दुनिया देख रही है, बोल तो दुनिया भर का मीडिया देख रहा है, और अदालत इसमें क्यों नाइंसाफी करेगी? और मामला इतना पेचीदा है नहीं, चंद सवालात हैं। अब मैं वो सवालात भी नहीं करता कि ये चीजें हुई हैं, उस पर अदालत को जायजा लेना है। फिर ये सुप्रीम कोर्ट है जनाब, ये डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट नहीं है। सुप्रीम कोर्ट उसमें जो तयशुदा फार्मूला है उसे जरा हटकर भी देख सकती है चीजों को। मकसद क्या है कि बिल्कुल सही इंसाफ हो। एक जब ये लिखा हुआ फैसला आएगा, मेरे जैसा आदमी भी देख के बता देगा कि इंसाफ हुआ है या नहीं हुआ। और इंसाफ ये नहीं है कि नवाज शरीफ के खिलाफ फैसला हो, इंसाफ ये नहीं है कि इमरान खान की मर्जी हो, इंसाफ ये नहीं है कि उसके हक में फैसला हो। इंसाफ ये है वो बोलता है फैसला, ठीक, फैसला चीख चीख कर बताएगा कि वो सही है, और बिल्कुल मुझे यकीन है कि सही फैसला करेंगे। क्यों नहीं सही फैसला करेंगे जी, इसकी कोई वजह है। और ये जो अदालत के बाहर लीडर साहबान तकरीरें करते हैं, और ये जो अखबार में भी समझते हैं हम ये करेंगे। आजकल तो मैंने देखा वो एंकर सवाल करने वाले भी समझते हैं कि हम तो मुल्क में इनकलाब पैदा कर देंगे, फलां के हमारे इससे कुछ होने वाला नहीं। टाइम, इट कैन टेक टाइम। लोग मुगालते हैं, मैं इस तरह की चीजों पे वक्त लगा करता है। हबीब साहब, अदालत ने कल अदालत की जानिब से रिमार्क्स दिया गया कि अदालत अपने TORs बनाकर देगी। अदालत जो TORs बनाकर देगी और जो TORs पहले से मौजूद हैं, उनमें क्या फर्क होगा? ऑब्वियसली कुछ फर्क हो सकता है कि जैसे या ये भी हो सकता है कि उन्हीं दोनों TORs को मिला के कोई एक तीसरी शक्ल बना ली जाए और उसमें से कुछ चीज, यानी कुछ TORs इधर से ले लिए जाए, कुछ उधर से ले लिए जाए। इसमें TOR से मुराद है असल सवालात का तयन, नंबर 1, कि वो सवालनामा जो तमाम फरीकों को भेजा जाए, ठीक, वो सवाल जो है वो TOR है। तो अब इसमें जो अदालत में बात चल रही है वो इसी तरफ बन, मिसाल के तौर पे कि क्या मरियम नवाज किसी तरीके से ओनर है, क्या नवाज शरीफ का कोई ताल्लुक इन कंपनियों से है, क्या नवाज शरीफ के डिपेंडेंट्स हैं, वज़ीर आज़म ने तो कल जवाब जमा करा दिया ना, उन्होंने तमाम इल्जाम मानने से इनकार किया। वज़ीर आज़म तो कार्रवाई है ना, हम उस पर तबसरा तो नहीं कर सकते। का तो नाम भी नहीं है उसमें, इस पूरे केस में हमें नहीं यार, लेकिन तहरीक इंसाफ की TORs में उसका नाम ही नहीं है, किसी का भी नाम नहीं, शरीफ खानदान का तो इस मुकदमे का ताल्लुक नहीं। और छोड़े जी अदालत, फिर अगेन ये फैसला करते हैं। मैं कह रहा हूं कि ये सारी बातें फजूल है, कोई मुकदमे पे तबसरा नहीं होना चाहिए। पूरी कौम को अदालत के पीछे खड़ा होना चाहिए, जो फैसला वो माने, एक मैच्योर कौम की तरह बिहेव करना चाहिए। मेरा तो ख्याल ये है कि हमें अपनी अदालत पर नजर रखनी चाहिए। हमें, क्योंकि अदालतें जो हैं अपने प्रोसेसेस के जरिए इंसाफ देती हैं, हमें उसके हर प्रोसेस को देखना चाहिए। और हर टीवी चैनल पे, दस्तूर चैनल पे अपनी मर्जी का प्रेशर बिल्ड करना चाहिए। ऐसा नहीं होता। देखिए, अदालत में, अदालत ये खुली अदालत किस लिए है? मुझे एक बात बताइए, 2 बहुत सीनियर वकील उधर से कुछ उधर से, वो किस लिए सारे क्वेश्चंस रेज करने के लिए वो मौजूद है? वो बिल्कुल मौजूद है। और हमें से मुराद कर किसको नजर रखनी चाहिए? देखिए, कमरा अदालत में जो कुछ होता है, एक नंबर 1 वो रिपोर्ट हो जाएगा, सामने होना चाहिए, सबके सामने होना चाहिए। तो सामने हो रहा है। और इस केस में अरुण साहब, मैं आपको अर्ज करूं, मेरी जाती राय यह है
قانون اور سیاسیات کے ایک طالب علم کے طور پہ کہ عدالت نے اس چیز کو لے کے اپنی ذمہ داری میں اپنا جو ارینا ہے اس کو بڑھایا ہے. اچھا آپ تو قانون اور سیاست کے طالب علم ہیں, ہم بایولوجی کے. نہیں آپ بالکل آپ بالکل ٹھیک ہے, سارے لوگ قانون اور سیاست اور یہ بہت سارے قانون دانوں کی رائے ہے. اب جب عدالت نے جناب والا بہت سارے قانون دانوں کو چھوڑے, اصول کی بات کریں. اصول کی بات ہی میں آپ کو اصول کی بات یہ ہے کہ لیٹ دا کورٹ ڈیسائیڈ. نہیں, لیٹ دا کورٹ ڈیسائیڈ اور پروسیس ٹھیک ہو رہا ہے کیا غلط ہو رہا ہے ان دا آئیز آف پیپل. دیکھیں یہ ہے اصول. اوہو ان دا آئیز آف پیپل پھر ریفرینڈم کرا لیں. میں آپ کو عرض کرتا ہوں, دیکھیے جیسے یہ, اچھا اس کو ذرا ایک منٹ کے لیے چھوڑ دیں. جیسے یہ لیڈر ہیں جوہلائے کرام, نہ کبھی کوئی کتاب پڑھی, نہ اہل علم کے پاس گیا, نہ کوئی شرافت, نہ کوئی متانت, کہتے ہیں جی عوام فیصلہ کرتے ہیں. عوام بھائی ایک کونسلر یا ایم پی یا ایم این اے خرید لے لوگوں کو اور عوام کا فیصلہ ہے. اور بھائی قانون کا فیصلہ جو ہے وہ ججوں پہ چھوڑنا پڑتا ہے, دونوں طرف کے وہ دلائل سنتے ہیں اور کوئی وجہ نہیں ہے کہ یہ عدالت درست. ٹھیک ہے, ایک بریک لے لیتے ہیں یہاں پہ ہم ناظرین, بریک کے بعد بھی ہم گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے. ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے پاناما لیکس کیس کے حوالے سے. حبیب صاحب, مریم نواز صاحبہ کا کیا بنے گا اس کیس میں؟ مریم نواز کا کیا بنے گا, ان کا نام بینیفیشل اونر کے طور پہ آیا ہے, اور بینیفیشل اونر آج اسی لیے, اور ایسا اونر دیکھیں اب آپ نے جب عدالت میں اس نقطے کی توضیح ہوگی نا کہ یہ بینیفیشل اونر کیا ہوتا ہے, تو اس کے لیے ہمیں پاکستانی تعریفیں نہیں چاہیے ہوں گی, کیونکہ پراپرٹی ان کوسچن جو ہے وہ لندن میں ہے اینڈ کمپنی ان کوسچن جو ہے وہ پاناما میں ہے. تو اب ہمیں وہیں کی تعریفیں لینی ہوں گی. تو وہاں کی جو بینیفیشل اونر کی تعریف ہے وہ یہ ہے کہ ایسا شخص جو کسی کمپنی کا ٹرسٹی ہو, کسی مالک کا نامزد ہو, اور وہ لیگل اینٹی ایون نہ ہو, یعنی اس کے شیئرز بھی نہ ہو اور رسپانسبلٹی بھی نہ ہو, تو اس کو بھی بینیفیشل اونر کہا جا سکتا ہے. تو ان آف شور کمپنی میں تو انگریزی تعریف کے مطابق, یعنی انگریزوں کی تعریف کے مطابق اور برطانیہ میں لاگو ہونے والی قانونی تعریف کے مطابق, تو جو مریم ہے ان کا ظاہر جو یہ نظر آتا ہے سٹانس کہ میں مالک نہیں ہوں, اونر نہیں ہوں, تو وہ ٹھیک ہے. تو عدالت کو وہی ماننا پڑے گا. اور دوسرا ایک نقطہ اور صاحب کے پروسیسز جو ہے نا عدالت کے, وہ ٹرانسپیرنٹ ہونے چاہیے. اور ٹرانسپیرنٹ ہے نا یار, عدالت آپ کو بنا دیتے ہیں یار چیف جسٹس, یار یہ کیا عدالت میں آپ چڑھے ہوئے یار, عدالت سے کیا خطرہ ہے. ایک منٹ یار, دیکھیے جی اس کو ثابت کرنا پہلے جو نہیں, انہیں تو موقف ان کی قسمت خراب تھی. یہ تو کہتے ہیں نا ہمارا تعلق ہی کوئی نہیں, کمپنی ہی کوئی نہیں ہے. ایک تو یہ ہے, میں بالکل معلومات کی بنیاد پہ عرض کر رہا ہوں, عدالت اس کی تصدیق کر سکتی, ماہرین کر سکتے ہیں, عدالت کو خیر اس میں نہیں پڑنا چاہیے. ریکارڈ تو سارا نواز شریف نے انکم ٹیکس کو بدل دیا ہے, اور جو مہینہ وہاں جا کے پڑا رہا, وہاں بھی بہت سی تبدیلیاں, وہاں بھی چکر چلایا. اس کو عدالت بلا کے پوچھے نا, فرض کرے کہ اچھا نہیں ریکارڈ تو سارا بدلا, یہ تو خبریں بھی چھپی ہوئی ہیں, اور یہ ریکارڈ نہ بدلیں یار, یہ کبھی ہو سکتا ہے. کیونکہ اعتزاز احسن نے کہا تھا کہ 500 روپے سے نے ٹیکس دے, ٹیکس تو یہ دیتے نہیں تھے, دونی بھی نہیں دیتے تھے, ہم ہی لوگ ٹیکس دیتے تھے. ٹیکس کا تو سارا ریکارڈ بدلا ہے, وہ ایف بی آر میں تحقیقات کیجئے, پتہ. اچھا اگر کوئی بنا دیا نا کمیشن, ایسا آدمی جس کو سپریم کورٹ پورے اختیارات دے, جیسے سیڈل کمیشن کو دیے تھے, اس نے سیڈل نے سارا پچھلے ریکارڈ میں لے دیا. ہارون صاحب قانونی پوزیشن یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے جو ٹی او آرز دیے ہیں اور جو آج اخبارات میں چھپے ہیں, ان کے مطابق آپ کو تفتیش 1972 سے شروع کرنی پڑے گی. ان کے مطابق بھی وہ تو آپ الجھانا چاہتے ہیں, یہ فیصلہ تو عدالت نے کرنا ہے. عمران خان نے کیا کیا تھا؟ عمران خان اتنا سمجھدار ہوتا نا, نہیں ان کے وکلا ہیں بڑے بڑے, عمران خان اتنا سمجھدار ہوتا نا, وہ وکلا کو بھی میں جانتا ہوں, وکلا کا بھی مجھے پتا ہے کتنے سیریس. اگلے موضوع کی جانب بڑھتے ہیں. حبیب صاحب, سی پیک کا پہلا قافلہ پاکستان پہنچ گیا, کتنے کنٹینرز ہیں, سامان کیا ہے اس میں؟ یہ ٹوٹل تو 100 کنٹینر آئے ہیں, اور کنٹینر ایسے آئے ہیں کہ جو چینی گاڑیاں ہیں وہ سست بارڈر سے اندر آئی ہیں پاکستان کے, اور 100 کنٹینرز اس میں سے 48 جو ہیں وہاں سے نکالے گئے ہیں, یعنی ان گاڑیوں سے, چینی گاڑیوں سے اتارے گئے ہیں اور پھر پاکستانی گاڑیوں پہ رکھے گئے ہیں. تو وہ قافلہ جو ہے اس وقت 48 گاڑیوں کا اب سے تھوڑی دیر پہلے حویلیاں کراس کر چکا. اچھا, اور اس میں یہ جو ایک پہلا قافلہ ہے جس کی ایک ایک چیز نوٹ ہو رہی ہے, اس میں ہمیں بڑی بڑی دلچسپ چیزیں پتا چلی. اب مثال کے طور پہ یہ ہمیں پتا چلا ہے
کہ ہمارے پاس تو گاڑیوں کا پروٹوکول ہی موجود نہیں ہے کہ چینی گاڑیاں پاکستان میں آئیں گی تو وہ کیسے کیسے سفر کریں گی, اس کا ڈرائیور کون ہوگا, اس کو ویزا کیسے ایشو کیا جائے گا, جسے ٹرانسپورٹ پروٹوکول کہتے ہیں, وہ ابھی تک ہم نے نہیں طے کیا. دیکھیں اب تجربے سے چیزیں سامنے آتی ہیں نا. اب ہمیں پتا چل, مثال کے طور پہ ان میں 48 ڈرائیوروں میں سے کچھ 12 یا 12 ہیں, 12 لوگ ہیں جو چائنیز ہیں. اچھا, یعنی وہ بھی تجربہ حاصل کر رہے ہیں, انہوں نے اپنے 12 لوگوں کو بھیجا. دوسری ہمیں بات پتا چلی ہے کہ جو یہ ہمارے پاس جو گاڑیاں ہیں یا عمومی طور پہ چین کے پاس جو گاڑیاں ہیں, وہ ان کے انجن اتنے سٹرونگ نہیں ہیں کہ جو سلوپس کے اوپر وزن کو سہارتے ہوئے چڑھ سکے یا اتر سکے. اس کی وجہ سے یہ قافلہ جو ہے تھوڑا سا ڈیلے بھی ہوا اس میں, کہ 2-4 دفعہ, 7 دفعہ گاڑیاں بریک ڈاؤن ہوئی ہیں اس میں, اسی علاقے میں چلتے ہوئے سلوپ کے اوپر. تیسری بات اس میں ہمیں پتا چلی سیکیورٹی کی. ٹریفک تو چل رہی ہے ایک زمانے سے. وہ ہارون صاحب وزن جو ہے وہ اتنا وزن, چھوٹے ٹرکس چلتے ہیں نا 6 ویلرز, تو یہ تو کنٹینرز ہیں, تو اس وجہ سے اب سمجھ میں آ رہی ہے سڑکوں کی حالت ایسی نہیں, سڑک میں اتنی چوڑی بھی نہیں. تیسری جو چیز ہمیں پتا چلی اس معاملے میں وہ یہ ہے, یعنی پاکستان کو جو پتا چلی وہ یہ ہے سیکیورٹی کا ایشو. ہم پہلے یہ سمجھ رہے تھے کہ ایس ایس ڈی جو بنا ہے وہ سمپل اسپیشل سیکیورٹی ڈویژن کی 4 گاڑیاں آگے ہوں گی, 4 پیچھے ہوں گی, 7 لوگ ہوں گے اور وہ چل رہا ہوگا. ایسا نہیں ہے. سیکیورٹی کی ارینجمنٹ تجربے سے ثابت ہوا کہ سیکیورٹی ارینج ہوگی, پولیس پرائمری سیکیورٹی دے گی کانوائے کو, کسی بھی کانوائے کو, سڑک کے اوپر اس کو چلاتی رہے گی, اس کو سپرویژن کرے گی ایس ایس ٹی. ایس ایس ٹی کے جو اعلیٰ افسران ہیں اس کو سپروائز کر رہے ہوں گے اور اس کے بارے میں ہدایات بھی جاری کریں گے. اسپیشل سیکیورٹی ڈویژن جو فوج کا ہے. ہاں تو یہ بتائیں نا لوگوں کو, عام آدمی کو کیا, تو جو فوج کا ڈویژن ہے وہ اس کو لک آفٹر کر رہا ہے. تو اس طریقے سے ہمیں اپنی سیکیورٹی کے بھی بہت ساری چیزیں سمجھ میں آ رہی ہیں کہ کہاں کہاں ہمارے پرابلمز ہیں. ابھی جیسے جی بی سے جب نکلے گلگت بلتستان سے, تو وہاں پہ ہم نے اپنی ساری پولیس لگا دی. پتا چلا کہ یار ہمارے پاس پولیس تھوڑی ہے. اب بہت تیزی سے 25,000 جو پولیس ہے ریز کرنی ہے, وہ ان تمام اضلاع میں جو پولیس کیسے تھوڑی, اتنے چھوٹے سے کنوائے کے لیے کیسے تھوڑی ہو گئی؟ یعنی پولیس کو آپ نے اکٹھا کیا نا, کیونکہ پہلے تو آپ اس طرح کی سیکیورٹی دیتے ہی نہیں تھے. اب تو آپ نے ایک سیکیورٹی ٹنل بنا دی ہے نا, جس میں سے وہ پورا قافلہ یعنی پورے احتیاط اور حفاظت کے ساتھ گزر جائے گا. چوتھے ایک میں آپ کو عرض کروں, یہ جو دھرنا ختم ہوا ہے, یعنی عمران خان صاحب نے کال آف کیا ہے 1 کو, اور آپ کو بات پتا ہوگی کہ یہ 1 نومبر کو ہی یہ گاڑیاں جو تھی پاکستان میں داخل ہوئی تھی. ہمارے پاکستان میں کچھ مشترکہ دوستوں نے حکومت کو بھی سمجھایا, پرویز خٹک صاحب کو سمجھایا, اور عمران خان صاحب کو بھی میسج دیا, اور ان کے دوستوں کے لیے سمجھایا کہ جناب ایک بڑا بات تو آپ کام ایک بڑا قافلہ آ رہا ہے, میری بات سنیں, آپ موٹر وے خالی کر رہے ہیں, لیکن ہمیں نیوز بلیٹن ہم ڈیلے نہیں کر سکتے, اس کو بائنڈ اپ کریں. بس میں آپ کو بتاؤں کہ ہماری پاکستان کے تمام سٹیک ہولڈرز نے بہت اچھی طرح اس میسج کو سمجھا, بیہیو کیا, اور الحمدللہ یہ قافلہ جو ہے جس کو ہم خواب دیکھا کرتے تھے کہ سی پیک ایک دن چلے گا, وہ رواں دواں ہے اپنی منزل. اچھا ہارون صاحب, حبیب صاحب جن دوستوں کی بات کریں کہ انہوں نے سمجھایا, اسپیکولیشنز یہ ہیں کہ وہ ہمارے نہیں, میں اسپیکولیشنز کی بات نہیں, ہمارے عسکری حلقے تھے جن کی جانب سے سمجھایا گیا. دیکھو جی, جس کا بھی ہے پتہ کرنا کوئی اتنا مشکل نہیں ہے, ہر چیز کو ڈیبیٹ نہیں کرنا چاہیے. ایک اچھا فیصلہ ہوا نا, بالکل ہوا, معاملہ ٹھیک ہاتھوں میں گیا, عدالت کے پاس گیا. دعا بھی کرنی چاہیے, جو کوشش کوئی کر سکتا ہے وہ بھی کرنی چاہیے, چیزیں ٹریک پر رہیں, اور ایک بالکل صحیح منصفانہ فیصلہ ہو جائے, جو یہ نہیں فلاں کے حق میں یہ خلاف, جو فیصلہ تو خود بولتا ہے نا. ان چیزوں میں نہ پڑے تو بہتر ہے. یہ لگے ہوئے ہیں بعض انگریزی اخبارات, بعض جرنلسٹ لگے ہوئے لندن میں. ابھی الطاف حسین کے پاس گئے تھے کوئی جرنلسٹ, جو اپنے آپ کو پروگریسو کہتے ہیں. پروگریسو ہونا تو بہت ہی اچھا ہے, اور وہاں وہ پیمان اس سے کر کے آیا کہ انشاءاللہ ہم اس ملک میں ہونے نہیں دیں گے, انڈیا کے ایجنڈے چلائیں گے. میرے پر تصویریں بھی, لیکن ہمارا سی پیک تو بہرحال چل پڑا ہے نا. انشاءاللہ ہر چیز گریجولی بہتری کی طرف جائے گی. سیاستدانوں کے لڑائی جھگڑے, یہ حبس اقتدار کی جنگیں بہت ہولناک ہوتی ہیں, وہ اپنی جگہ پہ, لیکن چیزیں بہتری کی طرف چل پڑی ہیں. جس کسی نے بھی اس میں دخل دیا اچھی طرح سے دیا, اور خرابی کے لیے نہیں دیا, اور ٹھیک ہو گیا.
बिल्कुल ठीक है। अच्छा अबीब साहब, आपने सामान का नहीं बताया कि सामान क्या है? इसमें सरिया है और कुछ तामीराती सामान है जो उन लोगों को प्रोवाइड किया जाएगा। तकरीबन 9,000 आपको पता है कि वर्कर्स इस वक्त ऑलरेडी चाइनीज काम कर रहे हैं मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स के ऊपर। सरिया तो फिर अपने भाई नवाज शरीफ कुछ साहब ने मखसूस मंगाया किस्म का सरिया होता है, डिफरेंट ग्रेड, बल्कि शहबाज शरीफ लोहा साहब ने है। मंगाया, शहबाज शरीफ साहब का बात वो चले सारी चीजें हैं। तो 90% बजट सरिये पे लगा। अच्छा, उसमें से कुछ सामान जो है, कुछ सामान हमारी ऑरेंज ट्रेन में भी लगना। अच्छा जी, वो भी सामान आ रहा है। तो ये तो यानी हारून साहब ठीक बात कर रहे हैं। हमारी सारी कौम के लिए आज एक ये खुशी का दिन है कि वो खैर खैरियत से वो काफिला जो है वो चल भाई रहा है। आज मैं इंशाअल्लाह एक वादा मोटी बात आपको बताता हूँ, जिन चीजों में लेबर इन्वॉल्व नहीं होती, इसमें यूरोपियन अमेरिकी कंपनियां जो है ना, वो उनके वो कम होते हैं बिडिंग, मसलन $10 लाख के बजाय वो $9.5 लाख में आपका काम कर देते, तो लेबर तो इन्वॉल्व नहीं है और टेक्नोलॉजी उन्हीं के पास है। ठीक। जब कभी मसलन लाहौर सेफ सिटी का प्रोजेक्ट था ना, तो शहबाज शरीफ को नींद ही नहीं आई, जनरल इलेक्ट्रॉनिक्स की प्रोग्राम बिड खत्म हो सबसे रहा। छोटी थी जी। तो किसी न किसी तरह फिर उन्होंने चीनी कंपनी को दिया। ये जो चीनी और तुर्क कंपनी है, किसी दिन आपको बताऊंगा ये क्या चीज है। ठीक है, प्रोग्राम का वक्त नाज़रीन खत्म हो, आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल अल्लाह ने के बाद।